बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। नाज़रीन, आज बात करेंगे, एक तो इमरान खान ने बहुत सारे राजों से पर्दा उठाया, जिसमें एक जो अपना ज़िमनी इलेक्शन हुआ है उस पर उन्होंने कहा ज़िमनी इलेक्शन पुलिस ने लड़ा। दूसरा, बुशरा बीबी के हवाले से रात एम्बुलेंस भी खड़ी रही और डॉक्टर ने जो अब तस्दीक की है वो जो कह रहे हैं कि इसमें कोई शक नहीं, मैं बतौर डॉक्टर मैं ये कहने पर मजबूर हूँ कि उन्हें स्लो पॉइजनिंग दिया गया। और तीसरा, अलीमा खान साहिबा ने कहा है कि इमरान खान ने ये भी कहा है कि ये मुझे बाहर नहीं आने देंगे, अभी ये जेल में रखना चाहते हैं। और इमरान खान को ये सारे मामलात का पहले से पता है। ये चीज़ें बार बार आपको इसलिए बताई जा रही हैं कि जो लेटेस्ट डेवलपमेंट हो रही है उसमें क्या मामला किस तरफ जाएंगे। अब देखें कि इमरान खान ने जो आज मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, उन्होंने कहा पंजाब के ज़िमनी इंतखाबात में पुलिस ने मुदाखलत की। उन्होंने कहा डब्बे पहले से भरे हुए थे, जमहूरियत, फ्री एंड फेयर इलेक्शन और कानून की बालादस्ती से खड़ी होती है। और ज़िमनी इलेक्शन पुलिस ने लड़ा है। अदारे आइनी तौर पर नहीं चल रहे, अदारों पर सवालिया निशान लग चुके हैं क्योंकि आइन पर चल ही नहीं रहे इदारे। जिसकी ताकत है वो अपनी मर्ज़ी से इस्तेमाल कर रहा है इदारों को। और उन्होंने कहा कि अदलिया से लोगों का एतमाद उठता चला जा रहा है। मेरी तीनों बहनों के ख़िलाफ़ मुकदमात दर्ज किए गए जबकि उनका सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं। इसी तरह मेरी अहलिया का सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं, उन पर भी मुकदमात दर्ज किए गए और उन पर इद्दत जैसा घटिया केस किया गया। और आप देख रहे मुखालफिन कितने घटिया हैं। इतने तो मोहम्मद अली जिन्ना के मुखालफिन घटिया नहीं थे, गैर मुस्लिम थे, लेकिन वो घटिया नहीं थे। उनकी भी कोई उसूल थे, कोई ज़ाब्ते थे, लेकिन ये ऐसे बेशरम और घटिया है। ये इन्होंने तो निकाह जैसे जो पाक चीज़ है उसको भी एक जुर्म बना दिया है। तो आप यहाँ से अंदाज़ा कर लें कि मोहम्मद अली जिन्ना जो है उन्होंने इतना मुश्किल दौर नहीं गुजारा होगा जितने घटिया लोग इमरान खान को मिल गए हैं, क्योंकि ये ऐसे घटिया हैं क्योंकि ये उनके भी गुलाम हैं। इसलिए ये घटिया लेवल इनका बहुत ज़्यादा है, ये किसी भी हद तक जा सकते हैं। और दूसरी जानिब इमरान खान ने यह भी बताया कि मुझे ये रहा नहीं करेंगे, ये मुझे अभी अलकादर केस में भी सज़ा देना चाहते हैं। इसके बाद अदालती छुट्टियां हो जाएंगी। ये इद्दत केस जानबूझकर ताख़ीर का शिकार कर रहे हैं जबकि वो केस ही बोगस है। ये अलीमा खान साहिबा ने भी बाहर आकर इमरान खान की जो गुफ्तगू उनके साथ हुई है वो बताया है। और अलकादर केस में अब स्पीड शुरू हो गई है, किसी न किसी तरीके से वो उस पर सज़ा दें और ये इसको लटकाया जाए और इमरान खान को ज़्यादा से ज़्यादा देर तक जेल में रखा जाए। ये असल प्लान है अभी तक। लेकिन तहरीक इंसाफ जो जैसे खुलकर सामने आ रही है, जैसे आज हमाद अज़हर ने ट्वीट किया है कि हम जो है वो भरपूर तरीके से जो है वो इसका पर देखेंगे। और दूसरा मामला जो 6 जजेस वाला है वो भी आ रहा है सामने। और ये मैं आपको बताऊं कि तहरीक इंसाफ अब जारहाना जो है ना वो पॉलिसी अपनाई बैठी है और जारहाना पॉलिसी अपनाना होगी इनको। उसकी वजह यह है कि जितना ये मुफाहमती करेंगे ना इनके साथ, तो ये जैसे लोग हैं ये आपको अब तक अंदाज़ा हो जाना चाहिए। इन्होंने तो ख़वातीन को नहीं बख्शा। वो अपना आलिया हमजा और दूसरी तैयबा राजा जैसी ख़वातीन हैं, वो बता रही हैं ट्वीट करके कि ऐसी ख़वातीन से बात हुई कि उनको बाकायदा भरना किया गया कुछ ख़वातीन को। यहाँ पर तो जुल्म की ये इंतहा है। ये माशरा इस तरफ लेकर चले गए हैं, अदारों को इस तरफ लेकर चले गए हैं कि जो मर्जी आप करें। तो जब अपनी तरफ बढ़ते हैं तो फिर उनकी ठुकाई भी करते हैं। ये तो ये जो इस्तेमाल होते हैं उनको भी सोचना चाहिए कि जो आइन और कानून के मुताबिक है हमें वो करना चाहिए। ये जुल्म का बाजार आप जितना गर्म करेंगे, याद रखें कि आग सबके घरों को लगेगी, ये चिराग सबके बुझेंगे, हवा किसी की नहीं। ये सोचना पड़ेगा, वरना एक खौफनाक किस्म का इंकलाब आपको दस्तक दे रहा है। बहुत सारे लोग कहते हैं जी यहाँ पर इस खित्ते में इंकलाब कैसे आएगा। भाई जितने भी खित्तों में इंकलाब आया है ना, जब तमाम रास्ते बंद कर दिए गए उस वक्त आया। चाहे आप फ्रांस के इंकलाब की बात ले लें, चाहे आप ईरान के इंकलाब की बात ले लें, किसी भी इंकलाब की बात ले लें, जब आप रास्ते तमाम बंद कर दें अवाम उन्नास के लिए, उनके पास रास्ता कोई ना रह जाए, तो फिर उसके बाद यही होता है कि फिर एक खौफनाक इंकलाब आता है जब अवाम अपने हाथ में सब कुछ ले लेती है। ये याद रखें आप, बिजली को
بھی آپ گھیر لیں گے نا تو جب آپ اسے نکلنے نہیں دیں گے تو وہ بھی آپ کو پنجہ مارے گی. یہ ایک فطری عمل ہے. آپ کو راستہ دینا پڑے گا. نہیں دیں گے کتنی دیر تک طاقت کا استعمال کر لیں گے. یہ طاقت بڑھ جانی ہے, یہ میں آپ کو بتا دوں. طاقت فرعون کی بھی بڑھ گئی تھی, وہ بھی پورے لشکر کے ساتھ پیچھے آیا تھا. طاقت چنگیز خان کی بھی بڑھ گئی تھی. طاقت نمرود کی بھی بڑھ گئی تھی. اس کے دماغ میں مچھر گھس گیا تھا. اور اسی طرح بے شمار ظالم لوگوں کی طاقت. آپ انقلاب فرانس دیکھ لیں, اس میں کیا ہوا تھا. بادشاہ کیا کہتا تھا, روٹی نہیں ہے تو کیک کھا لے. پھر طاقت بڑھ گئی, پھر لوگوں نے سر اتارے. تو خدا کا اس ملک کو انتشار سے بچائیں. یہ 25 کروڑ عوام کا ملک ہے. آپ اتنا زیادہ طاقت میں ان لوگوں کے چکر میں اندھے نہ ہو جائیں. اور جو مسلم لیگ نون جمہوری پارٹی ہے اور جو جس طرح کے یہ معاملات کر رہے ہیں, یہ ایسے نہیں ہونا چاہیے. اور جو ضمنی الیکشن کی بات کرتے ہیں, ضمنی الیکشن میں 2 ماہ میں کون سا ایسے مریم نواز نے کام کر دیا ہے جو ان کی پاپولیرٹی چلی گئی اوپر. اور ان کا تو ووٹر ہی باہر نہیں نکلا. ووٹر تو نکلا ہے تحریک انصاف کا. اور پھر ان کی امکانہ چیزیں دیکھیں کہ شہباز شریف جس حلقے سے لڑے, شہباز شریف سے زیادہ ووٹ ڈلوا کر اس کو اپنے امیدوار کو جتوایا, نواز شریف سے زیادہ ووٹ. اس کا مطلب ہے کہ آپ لوگوں کو بیوقوف سمجھتے ہیں. تو اس طرح کی انہوں نے بہت ساری حرکتیں کی ہیں. جیسے موسیٰ علائی اور اپنا پرویز علائی کا مقابلہ. وہ موسیٰ علائی کو جانتا کون ہے؟ اس کو تو اس کے گھر والے بھی پوری طریقے سے نہیں جانتے ہوں گے. بات وہ ہونی چاہیے. لیکن جو انہوں نے غدر مچایا ہے نا, یہ انہوں نے مچایا اس لیے کہ عوام مایوس ہو جائے. لیکن میں آپ کو یہ بات بالکل گارنٹی کے ساتھ کہہ سکتا ہوں, نہ یہ عوام مایوس ہوگی, نہ یہ نوجوان مایوس ہوں گے. یہ نوجوان اپنے حق کے لیے پرامن جدوجہد کرتے رہیں گے اور آخرکار یہ اپنا راستہ بنا لیں گے اور اپنی منزل پر پہنچ جائیں گے. اور ان نوجوانوں کی منزل ہے پاکستان کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنا اور حقیقی جمہوریت یہاں پر قائم کرنا. اور ایک اور میں آپ کو جو بشرا بی بی کے والے سے ہے, رات بڑی خبریں تھی کہ ایمبولینس باہر کھڑی تھی اور اس کی ویڈیوز بھی موجود ہیں. تو اس پر ان کے جو ڈاکٹرز ہیں انہوں نے کہا ہے کہ 2 ماہ ٹیسٹ نہیں ہونے دیا گیا. اس وقت تک ٹیسٹ ہو جاتا تو انڈوسکوپی میں جو کچھ نظر آ رہا ہے اس میں بہت زیادہ اور کچھ بھی نظر آتا. بطور ڈاکٹر میں ان چیزوں کو دیکھ کر سلو پوائزن سے انکار نہیں کر سکتا. اور یہ بہت تشویشناک چیز ہے. ڈاکٹر ہمایوں میمن یہ انہوں نے بات کی ہے. تو مقصد یہ ہے کہ یہ ایکلیں آپ کے سامنے ہیں. اور اوپر سے کل رات کو کافی دیر بنی گالہ میں ایمبولینس موجود رہی اور معلومات بھی نہیں دی گئی. یہ رؤف حسن نے بھی کہا, سیکٹری انفارمیشن ہے تحریک انصاف کے, انہوں نے بھی کہا. اور یہ بشرا بی بی والا معاملہ جو ہے یہ ان کے گلے میں پڑ جائے گا اگر اور زیادہ معاملہ خراب ہوا. یہ کسی غلط فہمی میں ہے. ان کے گھر بھی محفوظ نہیں رہیں گے. یہ جس طریقے سے لوگوں کو اشتعال دلا رہے ہیں اور لوگوں کے ساتھ لوگوں کے غصے کو یہ ہوا دے رہے ہیں, آپ کو بھڑکا رہے ہیں, یہ نہیں کرنا چاہیے. کل کو آپ کی بھی باری آنی ہے اور آنی تو آپ کی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کرپشن میں لتھڑے پڑے ہیں. اسی لیے آپ کو یہ سوچنا ہوگا کہ ہم کیا کر رہے ہیں. اصل سے ساری چیزیں کرنے کا مقصد یہ ہے کہ عمران خان کوئی بات ماننے کے لیے تیار نہیں. ڈیل کے لیے عمران خان تیار نہیں. عمران خان ایسی کسی چیز پر بات کرنے کے لیے تیار نہیں جو یہ دوسرے سیاستدانوں کے ساتھ ڈیل کر کے انہیں اپنے گھر کا جس کے کہتے ہیں اس کو ملازم بنا لینا, جسے کہہ لیں آپ اپنا زر خرید غلام بنا لینا. تو عمران خان تو کہتا ہے کہ غلامی سے بہتر موت ہے. تو عمران خان نے تو یہ چیزیں نہیں ماننی. آپ جتنی مرضی ان کو زیتے دے لیں, ان کی بہنوں کو بھی دے رہے ہیں, ان کے بھانجے کو بھی گرفتار کیا ہوا ہے اور ابھی تک ٹرائل نہیں شروع کیا. یہ سب کچھ چیزیں ہمارے سامنے ہیں. آپ اندازہ کر لیں انہوں نے آئین, قانون, عدلیہ, میڈیا, جمہوریت, حتیٰ کہ سارے ادارے تباہ کر دیے ہیں. اور صرف کس چیز پر؟ بغض عمران میں. بغض عمران اس لیے ہے کہ کیونکہ امریکی آقا نہیں چاہتے. میں اگلے ویلاگ میں آپ کو بتاؤں گا یہ جو ایرانی صدر آئے ہوئے ہیں یہ بڑے میٹھا کر کے تو یہ بڑے کر رہے ہیں. تو اس میں یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو ایرانی صدر آئے ہیں انہوں نے پہلے بھی گیس معاہدہ کیا. ہمت ان میں یہ نہیں ہے کہ یہ معاہدہ کر کے وہ سماج سے گیس لے سکے, یہ پیٹرول جو صحیح طریقے سے لے سکے. ان کے ساتھ بھارت ہے, وہ سب کچھ لے رہا ہے. یہی بات عمران خان کرتے تھے اور یہی باتیں نریندر مودی نے 2 دن پہلے کی ہیں ہمارے بارے میں.
مقصد یہ ہے کہ ہم اپنی قوم کے یہ جو اوپر بیٹھے ہیں درندے، یہ جو اس قوم کو نوچ کر کے کھا رہے ہیں، ان کی آل اولادیں نوچ کر کھا رہی ہیں، یہ اپنے مفاد، پاکستان کے مفاد کے لیے کچھ نہیں کر رہے، یہ صرف اور صرف اپنی آل اولاد کے لیے کر رہے ہیں۔ پاکستانیوں، آپ نے کوشش نہیں چھوڑنی، یہ بھاگیں گے، یہ صرف آپ کو مایوس کرنا چاہتے ہیں، آپ نے مایوس نہیں ہونا، یہ ملک آپ کے بغیر نہیں چل سکتا۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔